मेरे प्यार को तुम मिटा ना सकोगे, मुझे तुम नजर। जिस दिन से तुम रूठी, वाह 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 वाह। मुझसे रूठे रूठे हैं चादर वादर तकिया। सर सक्सेना साहब का तो मुझे पता नहीं, लेकिन भाभी जी बहुत शर्मा रही है इस शेर को सुन के। हेलो एवरीवन, दिस इज़ रुबीना खान एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो ऐसी रिएक्शन वीडियो है जिसमें हम आपको शेर व शायरी से मुतालिक क्लिप्स दिखाएंगे और पाकिस्तान और इंडिया के बहुत मशहूर शोरा का कलाम अभी हम उनकी ज़ुबानी सुनेंगे। वीडियो देखने के बाद आपने मुझे बताना है कि आपको कौन सा शायर का अंदाज़ अच्छा लगा या फिर आपको उनका कलाम अच्छा लगा, क्यों अच्छा लगा, ज़रूर बताइएगा। और मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि मुझे कौन सा कलाम या शायर का अंदाज ज़्यादा पसंद आया। तो चलते हैं वीडियोस की जानिब और पहला क्लिप सुनते हैं। पहला क्लिप जो है वो देखते ही आपकी दिल की धड़कनें जो है वो या तो तेज़ हो जाएंगी, इतना आप इंजॉय करेंगे जिसकी हद हो जाए। परवीन शाकिर का कलाम सुनेंगे। ताज़ा गज़ल इशार। हाँ इनायत। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं, चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। वाह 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 चलने वाह का वाह वाह। हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई। मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई। उसने मगर बिछड़ते वक्त और सवाल कर दिया। हाँ हाँ वाह वाह वाह। मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई। उसने मगर वाह, वाह। बिछड़ते वक्त और सवाल कर दिया। वाह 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 वाह। ए मेरी गुलज़मी तुझे चाह थी एक किताब की। वाह। ए मेरी गुलज़मी तुझे चाह थी एक किताब की। अहले किताब ने मगर क्या तेरा हाल कर दिया। हाँ। ए मेरी गुलज़मी तुझे वाह वाह चाह थी एक किताब की। अहले किताब ने मगर क्या वाह तेरा वाह हाल वाह कर वाह दिया। वाह वाह भाई वाह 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 वाह। अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर। वाह अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर। बानुए शब के हाथ में रखना संभाल कर दिया। वाह। अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर। बानुए शब के हाथ में रखना संभाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था। वाह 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 वाह। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का हिज्र फैसला। का फैसला भी था। हमने तो एक बात की, उसने कमाल कर। हाँ हाँ। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था। हमने तो एक बात की, उसने कमाल कर दिया। मेरे लबों पे मोहर थी पर मेरे शीशा रू ने तो। मेरे लबों पे मोहर थी क्या कहने। पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ हाल कर दिया। हाँ हाँ हाँ। मेरे लबों पे मोहर थी, वाह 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 वाह। मेरे लबों पे मोहर थी पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ हाल कर दिया। चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके। क्या कहने। चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके। वक्त ने किस शबीह को ख्वाबो ख्याल कर दिया। हाँ हाँ वाह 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 वाह। चेहरा और नाम एक साथ, भाई वाह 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 वाह। चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके। चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके। वक्त ने किस शबीह को
ख्वाब व ख्याल कर दिया। आखिरी शेर है इस गजल का कि मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया। क्या कहने, मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया। मनसबे दिलबरी पे क्या मुझको बहाल कर दिया। मुद्दतों बाद उसने आज, भाई वाह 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 वाह। मुद्दतों बाद उसने आज, भाई ये मनसबे दिलबरी का जवाब नहीं, वाह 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 वाह। मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया। मनसबे दिलबरी पे क्या मुझको बहाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था। हमने तो एक बात उसने कमाल कर दिया। वाह वाह वाह। सो ये थी परवीन शाकिर। आपने इस शायरी को, इनके अंदाज को, इनकी हसीन सूरत को देखकर आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। खूबसूरत शायरा हैं। और अब जो कलाम और जो आवाज़ और जो शायर का मैं आपको वीडियो दिखाने वाली हूँ वो भी बाकमाल, इसमें कोई शक नहीं। मुनीर न्याज़ी, वन एंड ओनली मुनीर न्याज़ी। देर कर देता हूँ मैं, जरूरी बात करनी हो, कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज देनी हो, उसे वापस बुलाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ मैं। मदद करनी हो उसकी, यार की ढारस बजाना हो, बहुत देरी न रस्तों पर किसी से मिलने जाना हो, हमेशा देर कर देता हूं मैं। बदलते मौसमों की सैर में दिल को लगाना हो, किसी को याद रखना हो, किसी को भूल जाना हो, हमेशा देर कर देता हूं मैं। किसी को मौत से पहले किसी गम से बचाना हो, हकीकत और थी कुछ, उसको जाके ये बताना हो, हमेशा देर कर लेना। मुनीर न्याज़ी का कलाम, उनकी अपनी ज़बानी हम सुन रहे थे, कितना दिल में उतरा। अगर वो दर्द भरा कलाम था तो दर्द दिल में महसूस हुआ, आँखों ने भी उसको महसूस किया और बहुत ही लाजवाब। इस मूड के बाद एक और खूबसूरत मूड की तरफ, एक और खूबसूरत आवाज़ की तरफ लेके जा रही हूँ। ये भी आप देखेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। आपको बता देती हूँ कि ये कलाम शायर बाज़ुबान शायर नहीं है, क्योंकि आप रेखा को देखेंगे स्क्रीन पर इस वक्त मेरे साथ, और रेखा मसरूर अनवर का लिखा हुआ कलाम पढ़ रही हैं। सुनते हैं। मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे, न जाने मुझे क्यों यकीन हो चला है, मेरे प्यार को तुम मिटा ना सकोगे, मुझे तुम नजर। सजी वन एंड ओनली रेखा ने बहुत ही ब्यूटीफुल चंद अशार गुनगुनाए। और अब मैं आपको जो नेक्स्ट क्लिप दिखाने लगी हूँ शायरी का, उनका बड़ा दबंग अंदाज है और वो बहुत ही जुदागाना शख्सियत है। इनका जो अंदाज़ है, जो इनका कलाम है, बिल्कुल मुख्तलिफ है। आप खुद ही जज कीजिए, आप खुद ही देखिए। आप में से बहुत से लोग इनको बहुत पसंद करते हैं, इनको अच्छी तरह से जानते हैं। और कोई और नहीं, जॉन एलिया की का कलाम हम सुनते हैं। जो रानाई निगाहों के लिए सामाने जलवा है, जो रानाई बहुत जमाने का नहीं, इसी का पाकिस्तान का भाई सलीम जाफरी के इलाज में हम जब टहला करते थे हसीन लड़कियों को देखने के लिए, तो जो रानाई
نگاہوں کے لیے سامان جلوہ ہے، جو رانائی نگاہوں کے لیے سامان جلوہ ہے، لباس مفلسی میں کتنی بے قیمت نظر آتی، جو رانائی نگاہوں کے لیے سامان جلوہ ہے، لباس مفلسی میں کتنی بے قیمت نظر آتی، یہاں تو جاذبیت بھی ہے دولت ہی کی پروردہ، یہاں تو جاذبیت بھی ہے دولت ہی کی پروردہ، یہ لڑکی فاقہ کش ہوتی تو بدصورت نظر آتی، یہاں تو چارہ سازوں کی آج میں بڑا حساس ہوں، چونکہ میرا خیال یہ ہے کہ یہ میرا آخری مشاعرہ ہے اور اس کے بعد میرا کھیل ختم ہونے والا ہے۔ چارہ سازوں کی چارہ سازی سے درد بدنام تو نہیں ہوگا، چارہ سازوں کی چارہ سازی سے درد بدنام تو نہیں ہوگا، ہاں دوا دو مگر یہ بتلا دو مجھے آرام تو نہیں ہوگا، چارہ سازوں کی چارہ سازی سے درد بدنام تو نہیں ہوگا، ہاں دوا دو مگر یہ بتلا دو مجھے آرام تو نہیں۔ اب تو جس دور بھی گزر جائے کوئی اسرار زندگی سے نہیں، اب تو جس دور بھی گزر جائے کوئی اسرار زندگی سے نہیں، اس کے غم میں کیا سبھی کو معاف، کوئی شکوہ بھی اب کسی سے، اس کے غم میں کیا کوئی شکوہ بھی اب کسی سے۔ لیکن واقعہ یہ ہے کہ میری زندگی کا سب سے بڑا خواب اس حال میں موجود ہے، تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گی مجھے، نن کو انہوں نے رمز، تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گی مجھے، میری تنہائی میں خوابوں کے سوا کچھ بھی، تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گی میری تنہائی میں خوابوں کے سوا کچھ بھی، تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گی مجھے، میری تنہائی میں خوابوں کے سوا کچھ بھی نہیں، میرے کمرے کو سجانے کی تمنا ہے تمہیں، میرے کمرے کو سجانے کی تمنا ہے تمہیں، میرے کمرے میں کتابوں کے سوا کچھ نہیں، میرے کمرے میں تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گی مجھے، میری تنہائی میں خوابوں کے سوا کچھ نہیں۔ ارے یار علی نے یہی تو کہا تھا ہم سے، علم علم علم، تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گی مجھے، سمے بیٹھا ہے، تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گی، میری تنہائی میں خوابوں کے سوا کچھ بھی نہیں، میرے کمرے کو سجانے کی تمنا ہے تمہیں، میرے کمرے میں کتابوں کے سوا کچھ بھی نہیں، ان کتابوں نے بڑا ظلم کیا ہے مجھ پر، سماعت فرمایا، ان کتابوں نے بڑا ظلم کیا ہے مجھ پر، ان میں ایک رمز ہے جس رمز کا مارا ہوا ذہن، ان کتابوں نے بڑا ظلم کیا ہے مجھ پر، ان میں ایک رمز ہے جس رمز کا مارا ہوا ذہن، عشرتِ ان کتابوں نے بڑا ظلم کیا ہے مجھ پر، ان میں ایک رمز ہے، ایک رمز ہے، ایک رمز ہے جس رمز کا مارا ہوا ذہن مشدے عشرت انجام نہیں پا سکتا، زندگی میں کبھی آرام نہیں، کیا زندگی۔ سو ابھی ہم جان ایلیا کو سن رہے تھے جن کا کلام اور جن کا انداز بالکل جدا گانا ہے، اور اب جان ایلیا کے بعد ہم سنیں گے بہت ہی مشہور شاعر، ان کا تعلق انڈیا سے ہے اور ان کا نام ہے ڈاکٹر راحت اندوری، جو مشاعرے میں بہت ہی دبنگ انداز میں جن کی انٹری ہوتی ہے اور جن کے کلام میں جوش و خروش کے ساتھ ایک طرح سے والیانہ طور پر ایکٹ بھی پایا جاتا ہے۔ تو وداؤٹ فردر ایڈو ہم سنتے ہیں راحت اندوری کا کلام، کتھئی آنکھوں والی۔ اس کی کتھئی آنکھوں میں ہے، اس کی کتھئی آنکھوں میں ہے جنتر منتر انتر سب،
اس کی کتھئی آنکھوں میں ہے اس کی جنتر منتر کتھئی آنکھوں سب۔ میں ہے جنتر منتر سب، اس کی کتھئی آنکھوں میں ہے جنتر منتر سب، چاقو واقو آہا چھریاں وریاں خنجر ونجر واہ یہ میں آپ کو کہہ رہی تھی. یہ ختم ہو گیا، ذرا داد دیجیے اس کی. اس کی کتھئی آنکھوں میں ہے جنتر منتر سب، چاقو واقو چھریاں وریاں خنجر ونجر سب. صاحب جس دن سے تم روٹھی آہا واہ. مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں، جس دن سے تم روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے مجھ سے ہیں. روٹھے روٹھے ہیں، چادر وادر تکیا وکیا بستر بستر. واہ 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 جس دن سے تم روٹھی واہ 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 مجھ واہ. سے روٹھے روٹھے ہیں، چادر وادر تکیا سر سکسینہ صاحب کا تو مجھے پتا نہیں، لیکن بھابھی جی بہت شرما رہی ہیں اس شعر کو سن کے. نہیں بھابھی جی تو یہاں شرما رہی ہیں، لیکن سکسینہ صاحب کا گھر پہ کیا ہوتا ہے. جس دن سے تم روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں، چادر وادر تکیا وکیا واہ واہ. بستر بستر سب. ایک شعر عام طور پر پہنچا بھی نہیں ہوگا آپ تک، اور میں پڑھتا بھی نہیں ہوں، بچا کے لے جاتا ہوں. میرے ہندوستان میں جتنے مشاعرے ہوتے ہیں اس میں 3 بڑے ہیرو ہیں مشاعروں میں. ایک تو طاہر فراز آپ کے قریب میں رہتے ہیں، وہ مائی پڑھتے ہیں، سنا ہوگا نا آپ نے. جی اور ایک دوسرے منظر بھوپالی ہمارے بھوپال کے ہیں، اور ایک ہمارے تیسرے جوہر کانپوری صاحب تشریف رکھتے ہیں، ابھی آپ نے سنا ان کا انقلابی لہجہ. ان تینوں کے لیے یہ میرا شعر ہے. جی ارشاد سے. یہ جو تینوں شاعر ہیں میرے بچوں کی طرح ہیں، اور میں نے میرے بچوں کی طرح یہ پرورش پائے، اور ماشاءاللہ اتنے قد ان کے ہو گئے کہ اب ہم اپنے آپ کو ان کے سامنے بونا سمجھتے ہیں. ارے سر سر سر. لیکن ان تینوں کے لیے یہ میں نے شعر کہا، یہ میرے یہ تینوں شاعر جو ہیں میرے شعر کا کردار ہے. مزہ لیجیے گا شعر کا، ایک بار لگ جائے گا. بتائیے میں سنایا تھا شعر. جی ابھی سنایا کہاں ہے؟ ابھی سنایا تو. جس دن سے تم روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں، آہا چادر وادر تکیا وکیا بستر بستر سب، عشق وشق کے سارے نسخے ہم سے سیکھتے ہیں. عشق وشق کے سارے نسخے ہم سے سیکھتے ہیں. عشق وشق کے سارے نسخے سارے نسخے ہم سے سیکھتے ہیں. طاہر واہر منظر منظر جوہر وہر سارے نسخے ہم سے سیکھتے ہیں. عشق وشق کے سارے نسخے ہم سے سیکھتے ہیں. طاہر واہر طاہر واہر منظر منظر جوہر وہر سب. صاحب. میں نے شعر سنایا، اس کو کنٹینیو کرتا ہوں تبھی اگلا شعر کا مزہ آئے گا. میرا شعر یہ پڑھا تھا کہ جس دن سے تم روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں، چادر وادر تکیا وکیا بستر بستر. یہ ایک بالکل نامراد اور ناکام عاشق کی آواز ہے جی جو عشق میں فیل ہو جاتا ہے. لیکن ایک آواز کو تھوڑی مردانہ قسم کی الگ ہوتی ہے، تو شاید یہ آپ لوگوں کو پسند زیادہ ہے، اس لیے میں پڑھ رہا ہوں. اس شعر کو یاد رکھیے گا کہ جس دن سے تم روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں، چادر وادر تکیا وکیا بستر بستر سب. مجھ سے بچھڑ کر. سکسینہ صاحب، ہاں، مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی کہاں اب پہلے جیسی ہے. واہ آہا. مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی کہاں اب پہلے جیسی ہے. پھیکے پڑ گئے کپڑے وپڑے زیور ویور. واہ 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 واہ. مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی کہاں اب پہلے جیسی ہے. واہ پھیکے پڑ گئے کپڑے وپڑے زیور ویور. واہ. سو خواتین حضرات، یہ تھا ہمارے آج کے کلپس جو ہم نے آپ کو دکھائے. امید کرتے ہیں آپ نے ان کو انجوائے کیا ہوگا. ضرور مجھے کامنٹس میں لکھیے گا کہ آپ کو کون سا شاعر یا کون سے شاعر کا انداز زیادہ بھلا لگا. سبھی باکمال شاعر تھے، خوبصورت شاعری تھی، لیکن کوئی تو ہوگا جو آپ کے دل کو زیادہ چھوا ہوگا یا آپ کو زیادہ متاثر کیا ہوگا. ضرور مجھے بتائیے گا، میں انتظار کروں گی آپ کے کامنٹس کا. اور میں نے وعدہ کیا تھا میں بھی آپ کو بتاؤں گی کہ مجھے کون سا شاعر سب سے اچھا لگا. بہت مشکل فیصلہ ہے کیونکہ یہ کلپس جو ہیں سبھی کے سب بہت ٹاپ لیول کے ہیں. لیکن اگر میں یہ کہوں کہ مجھے منیر نیازی کا ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں زیادہ بہت ہی دل کو لگا. اتنا کہ جب بھی اس کلام کو سنوں تو میری بھی آنکھوں میں نمی آتی ہے اور دل میں ایک درد سا ہوتا ہے. یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہوتی ہے کسی شاعر کی
کہ وہ جو کہہ رہا ہے جو محسوس کر رہا ہے ایگزیکٹلی ویسا ہی اس کے سامعین بھی اس کو محسوس کرے. تو یہ اس سے بڑی میرا خیال یہ ایک پیرامیٹر ہے کسی شاعری کو جج کرنے کا. آپ نے ضرور مجھے بتانا ہے، میں انتظار کروں گی ابھی سے آپ کو کون سا شعر پسند آیا. اور اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی، آپ ایسی اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز مجھے کامنٹس میں ضرور لکھیے گا. اور اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے تو بہت بہت شکریہ، آداب عرض ہے. اور اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیا تو آپ پلیز سبسکرائب کریں ضرور اس چینل کو، تاکہ ہم آپ کے لیے ایسی بہت سی ویڈیوز لاتے رہیں اور آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں. ربینہ خان کو اجازت دیجیے گا، انشاءاللہ بہت جلد پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.